أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. Muhtaram Nazin Wasamreen, dear viewers and listeners, Assalamu Alaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Program Quran Suniye aur Sunaiye ke saath aapka mezban Muhammad Suhail Raza Amjadi aapki khidmat mein hazir hai. Nazin Wasamreen, ab jante hain ke hum program ka aagaz Quran o Hadith ki baat se kiya karte hain aur aaj hum بات کریں گے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ایک معجزے کی. ایک عرابی جو ہے حضور نبی کریم علیہ السلام کی خدمت اقدس میں حاضر تھا اور اس نے حضور نبی کریم علیہ السلام نے اسے اسلام پیش فرمایا تو اس نے کہا کہ میں اس وقت ایمان لاؤں گا جب یہ سامنے جو درخت کھڑا ہے درخت موجود ہے آپ اسے حکم کیجئے اگر یہ آپ کے پاس آ جائے تو میں آپ پر ایمان لے آؤں گا. اب ناظرین و سامعین ہوا یہ کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ میں اسے بلاؤں یا تم جاتے ہو اور اس سے کہو کہ اللہ کا رسول تمہیں بلا رہے ہیں. ناظرین و سامعین وہ عرابی وہاں پر درخت کے پاس گیا اور اس نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں بلا رہے ہیں. اور پھر راوی کہتے ہیں کہ وہ درخت جو کافی بڑا درخت تھا اور اس نے زمین سے اپنی جڑوں کو کھینچا اور یہاں تک کہ وہ جڑیں زمین سے باہر آ گئی اور پھر اس کے بعد خرامہ خرامہ چلتا ہوا حضور نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا, جھکا, سلام عرض کیا, پھر آقا علیہ السلام نے اسے واپس جانے کا حکم دیا, واپس گیا اور پہلے کی طرح اپنی جڑیں زمین میں پھیلا دی اور پہلے کی طرح ساکن کھڑا ہو گیا. یہ دیکھ کر فَأَسْلَمَ الْأَعْرَابِيُّ وہ عرابی ایمان لے آیا. ناظرین و سامعین یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے کہ ناظرین انسان تو انسان کہ جن میں عام طور پر بولنے کی سکت نہیں ہے ناظرین وہ بھی اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے وہ حکم کو مانتے ہیں, جن میں دیکھنے کی سکت نہیں وہ بھی اللہ کے رسول کا حکم مانتے ہیں. اور پھر ناظرین چلیں یہ تو کہا جا سکتا ہے کہ وہ درخت ہے اس میں یعنی اس میں زندگی کے آثار تو ہیں لیکن وہ تنا جسے استن حنانہ کہا جاتا ہے آج بھی ناظرین اللہ تعالیٰ آپ کو لے جائے, دعا کریں کہ اللہ رب العالمین سب کو وہاں کی حاضری عطا فرمائے. اور جب حضور نبی کریم علیہ السلام کے مزار اقدس پہنچیں گے مسجد نبوی میں جائیں گے تو جہاں پر ستون لگے ہوئے ہیں آج بھی استن حنانہ وہاں پر لکھا ہوا ہے. یہ وہ ستون ہے کہ جس پر میرے آقا علیہ السلام ٹیک لگا کر خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے, پھر جب منبر تیار ہوا تو آقا علیہ السلام منبر پر تشریف فرما تھے, دوران خطبہ سسکیوں کی آہوں کی آوازیں آ رہی ہیں. ناظرین و سامعین صحابہ اکرام بڑے حیران کہ یہ آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی عطا سے جانتے تھے تو آپ نے خطبہ چھوڑا اور آپ اس استن حنانہ کے پاس آئے اور ناظرین اسے دلاسہ دیا اور پھر اس کے بعد وہ آواز آنا ختم ہو گئی. خطبے کے بعد صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ یہ ماجرہ کیا تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس پر ٹیک لگا کر خطبہ دیا کرتا تھا اور آج جب میں منبر پر تشریف فرما ہوا تو یہ میری جدائی برداشت نہ کر سکا.
یہ میری جدائی برداشت نہ کر سکا اور رو دیا. صحابہ کہتے ہیں کہ رونے کی ایسی آوازیں آ رہی تھیں جیسے اونٹنی کا بچہ گم ہو جائے تو وہ تلاش میں روتی ہے, اس طرح سسکیوں کی اور آہوں کی آواز آ رہی تھی, لیکن جب میرے آقا علیہ السلام نے دلاسہ دیا تو وہ خاموش ہو گیا. ناظرین یہ یعنی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ درخت ہوں, شجر ہوں, حجر ہوں, پہاڑ ہوں, پتھر ہوں, یہ ریت کے ذرات ہوں, یہ سب کے سب میرے آقا علیہ السلام کو جانتے ہیں, لیکن جو نافرمان ہے وہ نہیں جانتے. یہ تو آقا علیہ السلام کے ہر حکم کے آگے اپنے سر کو جھکاتے ہیں. تو ناظرین پھر ہمارا بھی کوئی بحیثیت امت محمدی ہونے کی کوئی تقاضا تو بنتا ہے, پھر ہمارے اوپر بھی حق بنتا ہے نا کہ ہم جب اتنے عشق کے دعوے کرتے ہیں, مر مٹنے کے دعوے کرتے ہیں, تو ان کی باتوں کو تو مانیں, ان کے احکامات کو تو مانیں, ان کی اتباع تو کریں, ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش تو کریں. یہی زندگی میں کامیابی ہے اور یہی آخرت کی کامیابی کی کنجی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. چلتے ہیں ناظرین آج کے سبق کی جانب. ہمارا جو آج کا سبق ہے وہ سورہ ہود ہے اور اس کی آیت نمبر ناظرین 29 ہے. اس کا جو سیکنڈ پورشن ہے وہ آج کے سبق میں شامل ہے. فارمیٹ کے مطابق پڑھیں گے, باوضو ہو جائیں, اسکرین کے سامنے موجود ہیں, کلام پاک کو ساتھ رکھیں, آج کا سبق نکالیں, اپنے پاس نوٹ بک ضرور رکھیں, کوئی بھی امپورٹنٹ بات ہو نوٹ ضرور فرما لیجئے. آپ کو لیے چلتے ہیں آج کے اس پروگرام کے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب. لغت القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا پہلا سیگمنٹ ہے. آئیے تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. تجہلونا پڑھیں گے, وقف کی صورت میں تجہلون پڑھا جائے گا. آخر میں علامت وقف اندر 29 لکھا ہوا ہے, آیت نمبر 29 یعنی 29 یہاں مکمل ہو رہی ہے. کتنے کلمات ہیں ذرا دیکھیے, انا ایک کلمہ اور ہم دوسرا, ملاقو تیسرا اور ربی چوتھا, ہم گزر چکا ہے ناظرین, ربی چوتھا, واو پانچواں, لیکن چھٹا, اور ساتواں, قومن آٹھواں, اور تجہلون نواں. کل یہاں پر ناظرین 9 کلمات ہیں, ہر کلمے کو علیحدہ پھر ملا کر پڑھتے ہیں, بغور ملاحظہ فرمائیں. ان ہم ملاقو, یہاں ملا کر پڑھنے کی صورت میں ان نہم میں میم ساکن ہے, اس سے ملاقو کی میم کے ساتھ ملا کر میم کی آواز کو غننے کے ساتھ ادا کریں گے. ناظرین اس کو یوں پڑھیں گے, ان نہم ملاقو ربیہم, ربیہم, را پر زبر ہے, را پر زبر یا پیش ہو تو پر پڑھتے ہیں, زیر ہو تو باریک پڑھتے ہیں, یہاں پر کر کے پڑھا جائے گا ربیہم. ولیکن علیحدہ یا علیحدہ ملا کر پڑھیں گے, ولیکن یہاں مد منفصل ہے, مد جائز بھی کہتے ہیں, منیمم اس سے 3 الف کی مقدار, میکزیمم 5 الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جا سکتا ہے. اراکم, را پر کھڑا زبر, اسے پر کر کے پڑھیں گے, ملا کر پڑھیں گے, اراکم قوما تجہلون, قوما تجہلون, یہاں وقف پڑھیں گے تو تجہلون پڑھیں گے. انشاءاللہ مزید پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں, لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب, کہیں جائی کا مت, ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین و سامعین, چلتے ہیں آج کے پروگرام کی جانب. اور یہاں پر آپ دیکھیں ناظرین کہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ ہر کلمے کو علیحدہ کیسے پڑھا جاتا ہے, ملا کر کیسے پڑھا جاتا ہے. اب آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں کلمات کی لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق اور ترجمے کی جانب. تو سب سے پہلے ناظرین جو آج کا سبق ہے وہ لکھیں گے, پھر اس میں جو کلمات ہیں ان میں اسماء افعال حروف کون سے ہیں ان کی نشاندہی بھی ہوگی اور تحقیق اور ترجمہ بھی اس کریں گے. قرآن اور اردو کے حوالے سے کہ وہ کلمات جو عام طور پر آپ قرآن میں پڑھتے ہیں اردو میں بھی یوز کیے جاتے ہیں ان کی بھی شاندہی ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انہم ملاقو ربیہم ولیکنی اراکم قوما تجهلون.
آیت نمبر 29 ہے. اعراب لگاتے ہیں انہم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ناظرین مسامعین یہ آپ دیکھیں کہ آج کا سبق ہے. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر اسماء کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. تو پہلا اسم ناظرین یہاں پر ملاحظہ فرمائیں وہ ہے ہم ضمیر. ہم ضمیر پہلا اسم میں, ملاقو دوسرا, رب تیسرا, ہم میں نمبر ایک لگاتے ہیں اور اس کے بعد یا میں بھی نمبر ایک لگاتے ہیں, کم میں بھی نمبر ایک لگاتے ہیں اور چوتھا قومن. تو یہاں پر چار اسماء ہیں. نمبر ایک ہم یا اور کم. ہم یا اور کم. پھر دوسرا ملاقو, اور تیسرا رب, اور چوتھا قومن. ناظرین و سامعین چار اسماء ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ افعال کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. تو پہلا فعل جو ہے وہ ارا, پہلا فعل ہے ارا, دوسرا تجہلون. ارا اور دوسرا تجہلون. اچھا جی, اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر حروف کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. تو پہلا حرف ہے انا, دوسرا واؤ, تیسرا لاکنہ. تو تین یہاں پر حروف ہیں. نمبر ایک انا اور نمبر دو واؤ, نمبر تین لاکنہ. تو چار اسماء, دو افعال, چار اور دو چھ اور تین حروف, کل ملا کر نو کلمات, جو کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ نو کلمات ہیں. نو کلمات ہیں ناظرین. اب سب سے پہلے اسماء کی طرف چلتے ہیں. ہم جمع مذکر غائب کی ضمیر ہے. جمع مذکر غائب کی ضمیر متصل ہو یا منفصل ہو ہم کی شکل میں ہوتی ہے. ہاں, متصل ہونے کی صورت میں بعض اوقات ہم کی شکل میں بھی ہوتی ہے. ہم یا ہم, اس کا معنی ہوگا وہ, اس, اس, وہ سب, ان سب, انہیں, وہ سب, ان سب, انہیں اور انہیں, یہ تمام کے تمام معنی ہو سکتے ہیں. یا واحد متکلم کی ضمیر ہے. واحد متکلم کی ضمیر متصل ہو تو یا کی شکل میں, منفصل ہو تو انا کی شکل میں. یا انا, اس کا معنی ہوگا میں, میرا, میری. کم جمع مذکر حاضر کی ضمیر ہے. جمع مذکر حاضر کی ضمیر متصل ہو تو کم اور منفصل ہو تو انتم کی شکل میں. کم یا انتم, اس کا معنی ہوگا تم سب, آپ سب, تمہیں, اپنے. ملاقو, اصل میں یہ تھا ملاقیون. یہ ناظرین لقیہ, اس کا اصل جو مادہ ہے لام قاف یا, تو یہ ملاقیون بنتا ہے مفاعلن کے وزن پر. جیسے ہے مجاہدن, یہ ملاقیون مجاہدن کے وزن پر ہے. مجاہد کیسے کہتے ہیں کہ جو اللہ کی راہ میں کوشش کرتا ہو, اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہو. تو ملاقیون تھا تعلیل ہونے کے بعد, عربی میں اسے کہتے ہیں تعلیل. تعلیل ہونے کے بعد یہ ہوا ملاقو. اچھا, ملاقیون, یہ ملاقو جو ہے نا ناظرین, ملاقیون تھا, یہ اس کا, اس کے واحد کی بات ہو رہی ہے کہ ملاقیون مجاہدن کے وزن پر. پھر ملاقیانی اور ملاقیین تثنیہ ہو گیا. پھر ملاقیونا, یہ ملاقو, یہ جمع مذکر کا صیغہ ہے, اس میں فاعل ہے. تو ملاقیونا اصل میں تھا. تو ناظرین پہلی بات تو یہ ہے کہ تعلیل ہونے کے بعد, یعنی مجاہدونا کے وزن پر, ملاقیونا مجاہدونا. اب یہ ناظرین اس میں تعلیل ہوئی ہے. تعلیل ہونے کے بعد یہ ہوا ملاقو.
मुलाकूना, मुलाकूना। अब आप कहेंगे कि जो जमा कानून है वो हज़फ़ क्यों हुआ, इसलिए कि मुलाकू यहाँ पर मुजाफ बन रहा है और जब मुजाफ बनेगा तो मुजाफ जो है उसमें नाज़िन तस्निया कानून हो या जमा कानून हो वो हज़फ़ हो जाता है, तो इसीलिए ये हुआ मुलाकू रब्बी। मैंने इसीलिए आपको बताया ताकि आपके जहन में एक खाका बैठ जाए कि ये असल में क्या था और ये तालील होने के बाद इस शक्ल में हमारे सामने है। तो मुलाकू क्या माना होगा, मुलाकात करने वाले, मिलने वाले। इसके बाद नाज़रीन, अच्छा ये याद रखें कि चूंकि बाबे मुफाला से है तो लाका युलाकी मुलाकात, तो मुलाकात जो हम आम तौर पर इस्तेमाल करते हैं वो नाज़रीन ये मस्दर है, फ़ला की फ़लाँ से मुलाकात हुई तो आमतौर पर इस्तेमाल किया जाता है। रब कहते हैं परवरिश करने वाला, पालने वाला, ये भी आमतौर पर हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। ए रब मेरी दुआ कबूल फरमा। कौम अफराद के मजमूए को कौम कहते हैं और अकवाम इसकी जमाए, कौम एक कौम, अकवाम बहुत सी कौमें, ये भी आमतौर पर नाज़िन अकवाम और कौम हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। और इसके बाद आप देखें अरा, फ़िले मुजारे मारूफ सीगा वाहिद मुतकल्लिम, इसका माना है कि मैं देखता हूँ या मैं देखूँगा, और यहाँ पर इसका माना होगा प्रेजेंट के अतबार से मैं देखता हूँ। तजहलूना फ़िले मुजारे मारूफ सीगा जमा मुजक्कर हाजिर, इसका माना है कि तुम जहालत करते हो या तुम जहालत करोगे, और यहाँ पर ये इसका माना होगा कि तुम जहालत करते हो। फिर इसके बाद नाज़रीन हरूफ की तरफ चलते हैं। इन्ना हरफ तहकीक के जुमला इसमें पर दाखिल होता है, कलाम को मुहक्क़ करता है, तहकीक पैदा करता है, इसका माना बेशक या तहकीक दोनों में से कोई माना भी कर सकते हैं। वाओ का माना और, लाकिन्ना का माना है लेकिन, तो अरबी में हम लाकिन पढ़ते हैं और उर्दू में लेकिन, यानी लाम के लाम पर खड़ा ज़बर है और उर्दू में लाम के बाद या है, तो ये भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। नाज़रीन व सामईन आप देखें, नौ कलिमात में कुल चार कलिमात ऐसे हैं जो बिलउमूम हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। नंबर एक मुलाकू में मुलाकात, नंबर दो रब, नंबर तीन कौम और अकवाम, नंबर चार लाकिन में लेकिन। नाज़रीन इंशाल्लाह मज़ीद प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन हमें जाना है ब्रेक की जानिब, आप कहीं जाइएगा मत, मुलाकात होगी मुख्तसर से ब्रेक के बाद। कम बैक नाज़रीन व सामईन, चलते हैं आज के प्रोग्राम की जानिब। और यहाँ पर नाज़रीन आप देखें कि हरूफ को आपस में मिलाकर कलिमा, कलिमात को आपस में मिलाकर जुमला कलाम आयत कैसे बना करते हैं, आइए मुलाहज़ा फरमाइए। हमज़ा नून ज़ेर इन नून ज़बन्ना, हा मीम मीम पेश हुम, मीम पेश मू, लाम खड़ा ज़बल्ला, काफ वा पेश कू, इन नहुम मुलाको, रा बा ज़बर रब बा ज़ेर बी, हा मीम ज़ेर हिम रब बी हिम, वा ज़बर वा, लाम खड़ा ज़बल्ला, काफ नून ज़ेर किन, नून या ज़ेरनी, वला किन्नी, हमज़ा ज़बर आ, रा खड़ा ज़बर रा, काफ मीम पेश कुम, अराकुम, काफ वा ज़बर कौ, मीम दो ज़बर मन, कौ मन, ताजीम ज़बर तज, हा ज़बर हा, लाम वा पेश लू, नून ज़बन्ना, तजहलूना, आई और यहाँ वक्फ पढ़ेंगे तो तजहलून पढ़ेंगे। आई नाज़रीन अब हम चलते हैं तिलावत की जानिब, सबसे पहले हम तिलावत करेंगे तरतील के साथ, समाअत फरमाइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम वलाकिन तजहलून। अब हम पढ़ेंगे हैदर के साथ, जैसे नमाज़े तरावी में आप सुनते हैं या पढ़ते हैं। इन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम वलाकिन्नी अराकुम कौमन तजहलून। अब हम पढ़ेंगे तदवीर के साथ, जिस तरह फर्ज नमाजों में आप सुनते हैं या पढ़ते हैं। إنهم ملاقو ربهم ولكنني أراكم قوما تجهلون। आमंत बिल्लाह सदक अल्लाह लाजिम। तिलावत मुकम्मल हुई, हमारे इस प्रोग्राम का फर्स्ट सेगमेंट कंप्लीट हुआ, चलते हैं सेकंड सेगमेंट की जानिब। तफहीमुल कुरान ये हमारे इस प्रोग्राम का सेकंड सेगमेंट है। आइए नाज़रीन आपको सबसे पहले लिए चलते हैं हर्फ ब हर्फ, लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जमे की जानिब। इन्ना तहकीक हम वो सब मुलाकू मिलने वाले हैं, रब्बी रब हिम अपने, वा और, लाकिन ना लेकिन, या मैं, अरा मैं देखता हूँ, कुम तुम्हें, कौम मन कौम, तजहलून जाहिल। आइए नाज़रीन चलते हैं आसान फहम बामुहावरा तर्जमे की जानिब। इन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम वलाकिन्नी अराकुम कौमन तजहलून। बेशक वो अपने रब से मिलने वाले हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि तुम लोग जाहिल हो। बेशक वो अपने रब से मिलने वाले हैं,
لیکن میں سمجھتا ہوں کہ تم لوگ جاہل ہو۔ ناظرین آئیے چلتے ہیں تفسیر کی جانب، اور تفسیر ناظرین ہم آپ کی خدمت میں عرض کر رہے تھے آیت نمبر 27 کی، کہ جس میں ناظرین قوم کے نوح علیہ السلام کے قوم کے سرداروں کے جو شبہات تھے وہ ہم نے عرض کیے تھے، پھر ان کے جوابات بھی ہمیں دینے ہیں۔ تو پہلا شبہ یہ تھا کہ نوح علیہ السلام کی قوم کے سرداروں نے کہا کہ ہم تمہیں اپنے جیسا بشر ہی سمجھتے ہیں۔ پھر ناظرین میں نے سورہ الانعام کی آیت نمبر 8 اور 9 آپ کی خدمت میں عرض کی تھی، کفار کا یہ شبہ ان کی جہالت کی بنا پر تھا، کیونکہ نبی اپنی نبوت کو دلائل اور براہین سے ثابت کرتا ہے اور معجزات پیش کرتا ہے، وہ اپنی شکل و صورت اور اپنی خلقت سے اپنی نبوت کو ثابت نہیں کرتا، بلکہ ہم کہتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ فرشتے کو نبی بنا کر بھیجتا اور وہ خلاف عادت کاموں کو اپنی نبوت پر دلیل بناتا تو اس کی نبوت میں تان کرنے کا زیادہ موقع تھا، کیونکہ یہ کہا جا سکتا تھا کہ یہ معجزات انسانوں کے اعتبار سے خلاف عادت ہیں، فرشتے کے لیے خلاف عادت نہیں ہے، لہٰذا یہ معجزات فرشتے کی نبوت پر دلیل نہیں ہے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ فرشتہ جو عبادات سر انجام دیتا ہے اور دوسرے نیک اعمال انجام دیتا ہے وہ انسانوں پر حجت نہ ہوتے، کیونکہ یہ کہا جا سکتا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ فرشتے کی حقیقت میں ایسا عنصر ہو جس کی وجہ سے وہ ان مشکل اور کٹھن عبادات کو سر انجام دے سکتا ہو، اور انسان کی حقیقت میں وہ عنصر ہو ہی نہیں، اور فرشتہ بھوک پیاس غم غصہ شہوت غضب سے منزہ اور مجرد ہوتا ہے، لہٰذا فرشتوں کا برائیوں سے بچنا اور نیک اعمال کرنا انسانوں پر حجت نہیں ہو سکتا۔ ان وجوہ کی بنا پر اگر فرشتے کو نبی بنا دیا جاتا تو بندوں پر اللہ کی حجت پوری نہ ہوتی۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے بشر اور انسانوں سے رسولوں کو بھیجا، نہ کہ فرشتوں سے۔ پھر ناظرین دوسرا شبہ یہ تھا نوح علیہ السلام کی قوم کے سرداروں کا کہ تمہاری پیروی صرف پسماندہ اور کم عقل لوگ ہی کرتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا ناظرین وہ حدیث جو صحیح بخاری میں ہے، اور حضرت ابو سفیان جب ناظرین کفر کی حالت میں تھے اور بادشاہ ہرکل بادشاہ کے دربار میں تھے، تو جب اس بادشاہ نے پوچھا کہ ان کی پیروی کون کرتے ہیں تو ابو سفیان نے اس وقت کہا تھا کہ پسماندہ اور کمزور لوگ پیروی کرتے ہیں، تو بادشاہ ہرکل نے اس وقت ہی کہا تھا کہ ہمیشہ رسولوں کی پیروی پسماندہ اور کمزور لوگ ہی کرتے ہیں۔ اور یہ بات بھی یاد رہے کہ آقا علیہ السلام نے یہ دعا فرمائی کہ اے اللہ مجھے مسکینی کی حالت میں زندہ رکھ، اور مسکینی کی حالت میں میری روح قبض کرنا، اور قیامت کے دن مجھے مسکینوں کی جماعت میں اٹھانا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ یا رسول اللہ اس دعا کا سبب کیا ہے؟ فرمایا ہے کہ مسکین اغنیا سے 40 سال پہلے جنت میں داخل ہوں گے۔ اے عائشہ تم مسکین کو مسترد نہ کرو، خواہ ایک کھجور کا ٹکڑا کیوں نہ ہو، اے عائشہ مسکینوں سے محبت کرو اور ان کو قریب رکھو، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تمہیں اپنا قرب عطا فرمائے گا۔ اور پھر ناظرین یہ بھی حدیث پاک ہے کہ فقراء اغنیا سے 500 سال پہلے جنت میں داخل ہوں گے، یہ میدان حشر کا نصف دن ہوگا۔ سنن ترمذی میں، مصنف ابن ابی شیبہ میں، مسند امام احمد میں، سنن ابن ماجہ میں، مسند ابو یعلہ میں یہ حدیث پاک موجود ہے ناظرین۔ تو پھر اس کے بعد ناظرین ان کا ایک معاملہ یہ بھی کہنا تھا کہ ایک شبہ یہ بھی تھا کہ تمہاری فضیلت ہم اپنے اوپر نہیں سمجھتے۔ اب اس کا جواب ناظرین کیا ہے وہ انشاءاللہ ہم اگلے پروگرام میں تفسیر کے سیگمنٹ میں آپ کی خدمت میں انشاءاللہ عرض کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا، آپ کو لیے چلتے ہیں تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب۔ قرآن سب کے لیے یہ سیگمنٹ آپ کا سیگمنٹ ہے، دنیا بھر سے ہمیں کالس کر سکتے ہیں، اسکرین پر نمبرز ڈسپلے، آپ کا تعلق ناظرین پاکستان سے بعد دنیا کے کسی خطے کسی ملک سے اٹھائیے، اپنے فون سٹائل کیجیے، نمبرز کو جوائن کیجیے ہمارے اس پروگرام کو۔ دیکھتے ہیں اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ کون ہے۔ السلام علیکم۔ رحمت اللہ جی، کہاں سے؟ سہیوال سے جی۔ سبق کو ترجمہ سنائیے جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انہم ملاقو ربهم ولکنی اراکم قوما تجہلون۔ بیشک وہ اپنے رب سے ملنے والے ہیں لیکن میں سمجھتا ہوں کہ تم لوگ جاہل ہو۔ ماشاءاللہ بہت اچھے انداز سے آپ نے پڑھا، اللہ رب العالمین آپ کو اور اچھا پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی، سبق کو ترجمہ سنائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انہم ملاقو ربهم ولکنی اراکم قوما تجہلون۔
बेशक वो अपने रब से मिलने वाले हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि तुम लोग जाए लो। जज़ाकअल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सलाम रहमतुल्लाह, कहाँ से? साहिबाज़ जी, सुनाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम वलकिन्नी अराकुम कौमन तजहलून। बेशक वो अपने रब से मिलने वाले हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि तुम लोग जाहिल हो। बाकी माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा पढ़ा। तजहलून नहीं, तजहलून दो चश्मे की हाँ है, ठीक है। जज़ाकअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कहाँ से? बुखारी जी, सुनाइए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم جي پڑھیے. ولكني أراكم قوما تجهلون. बेशक वो अपने रब से मिलने वाले हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि तुम लोग जाहिल हो। माशाल्लाह पुरानी कॉलर हैं और अच्छा पढ़ने वाली हैं, क्योंकि दरमियान में कुछ मुझे सुनाई नहीं दिया, लेकिन मुझे मेरा गुमान है कि आपने अच्छा पढ़ा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कहाँ से? जी मुस्तफा वाला से। जी सुनाइए जी। إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. बेशक वो अपने रब से मिलने वाले हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि तुम लोग जाहिल हो। जज़ाकअल्लाह खैर, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। अबरीश बेटा कैसे हैं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह जी। सुनाइए बेटा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم من بيتا يهان سي إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ترجمة: बेशक वो अपने रब से मिलने वाले हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि तुम लोग जाहिल हो। माशाल्लाह बेटा बहुत अच्छे अंदाज से आपने पढ़ा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह जी, कहाँ से? पाकपतन से जी। सुनाइए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन व सामईन, इसके साथ ही हमारे इस प्रोग्राम का वक्त अपने अख्तिताम को पहुँचा। ये प्रोग्राम जिसे आप रोज़ाना अलावा हफ्ते एतवार के इससे पहले 4 बजे से लाइव और पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह 7 बजे से रिपीट टेलीकास्ट में देखा करते हैं। फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा qsas@arykutv.tv। और हाँ, यूट्यूब पर आप इसे कुरान सुनिए और सुनाई के नाम से डेट बाई डेट जिस डेट का आपको चाहिए सर्च कीजिए। मुस्तफ़ीज़ औरों को भी तरगीब दीजिए। ज़िंदगी रही तो इंशाल्लाह कल सेम टाइम आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। के लिए आपसे इजाज़त चाहेंगे। प्रोग्राम कुरान सुनिए और सुनाइए के मेज़बान मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी और ARY QTV की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त इस दुआ के साथ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपका हम सब का हामी व नासिर रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।